अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका प्यारा भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ आपके पास दोबारा फिर एक हकीकी कायनात की तरफ से एक नई वीडियो लेकर आपके पास आया है। नाज़रीन, आपने हर वीडियो पे मेरी कहानी तो सुनी होगी। यूट्यूब पे और भी दोस्त भाई हैं जो अपनी जो जिन्नात के बारे में बातें बताते हैं, वो भी सुनी होंगी। नाज़रीन, ये आपके भाई के लिए ये जो भाई वीडियो बना रहा है, इसमें बहुत ही लहदा बात है। जो भी जिन भूत चुड़ैल वगैरह शैतानी ताकतें, इसकी हर मैं इनका शक्ल, इनका वजूद, इनका काम, इनका क्या मसला वसाइल क्या करते हैं क्या नहीं, इंशाल्लाह आप तक मैं ज़रूर बचाऊंगा। कैसे कैसे बातें होंगी, कैसे कैसे मसले होंगे, मैं आपको बताता जाऊंगा। नाज़रीन, बाकी आपको प्लीज़ एक बार बार ये लफ्ज़ कहता हूँ मैं, आप सब्सक्राइबर करें, लाइक करें और बेल आइकन करें, क्यों आप तक हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो आपको बार बार कहा जा रहा है, लेकिन क्या इसमें मजबूरी को मेरे बहन भाइयों को, मेरी आप आवाम हो, मैं आपकी आवाज़ हूँ, लेकिन आवाज़ अधूरी है जब तक आप साथ नहीं होंगे। आपका साथ मिलेगा तो मेरी आवाज़ भरपूर होगी, अगर आपका साथ नहीं मिलेगा तो मेरी आवाज़ का कोई मकसद नहीं है। नाज़रीन, प्लीज़ ये मेरी जो टीम है, ये मेरे साथ जो मेरे काम कर रहे हैं, हर मुश्किलों में चल रहे हैं, हर बातों में चल रहे हैं, हर ऐसे ऐसे चीज़ों जिन भूतों के ज़रिए ये चल रहे हैं, ये कुछ भी नहीं देख रहे। क्यों कहते चलो यार हम आवाम के लिए कुछ करें, कुछ उनके लिए बेहतर करें, उनके तक कोई पैगाम बचाएं, अल्लाह ताला का जो जिन भूतों का पैगाम बचाएं, जो सच बताएं क्या चीज़ है। ये साथ मेरे तामन कर रहे हैं, को मैं अकेला नहीं कर रहा हूँ, इनके बगैर मैं भी दूर हूँ, ये मेरे बगैर दूर है। क्यों, ये एक ऐसी किश्ती है, जब तक हम किनारा पूरा किश्ती में नहीं चलेगा तो किनारा कभी नहीं मिलेगा। फिर समुंदर की लहरों पे चले जाएंगे हम, फिर वो हमारा किनारा मिलेगा। इनके बगैर दूर हूँ मैं, ये मेरे बगैर दूर है। बाकी इंशाल्लाह ये बताएंगे कहानी कौन सी है, इंशाल्लाह आपको बताते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा प्रोफेसर साहब, मैं कहानी सुनाने लगा हूँ। ये है फैसलाबाद के पास एक ना तांदला शहर है, छोटा सा कस्बा है तांदला। वहाँ की कहानी साथ एक कस्बा है छोटा सा, वहाँ पे ना इनके गांव है, छोटी छोटी हवेलियाँ हैं, यानी कि एक घर इधर है, आधा किलोमीटर छोड़ के एक घर उधर है, इस तरह ना, यानी कि मुख्तलिफ यानी कि घर हैं दो चार। वहाँ पे एक दोस्त था, उसने मुझे बताया कि उसके भाई के साथ ये वाक़या गुजरा है। वो तकरीबन उसका भाई था वो 7 के साल का, उस वक्त की बात कर रहा है। वो कह रहा था कि वो ना बाहर पैलियाँ थी, वीरान था, वहाँ पे खेलने जाते थे। तो कुछ 3-4 एकड़ जगह उन्होंने मखसूस थी जो छोड़ी हुई थी उन्होंने, वहाँ पे वो रिहाइश थी। कोई क्या उसको कहते हैं कि पक्की जगह, यानी कि वहाँ पे जिन्नात का या पक्की थी, या जो पक्की जगह उसको बोलते हैं, पक्की नहीं, खैर ना, वहाँ पे रिहाइश थी जिन्नात की। तो अक्सर रात वहाँ से गुजरते थे, यानी कि रात के टाइम तो वहाँ पे तो खैर कोई गुजरता ही नहीं था, दिन के टाइम बच्चे खेलते थे। कहता हमारा छोटा भाई जो है ना वो खेलने गया है, इस तरह दोस्तों के साथ खेल रहा था, तो अचानक ही गुजरन हो गया वहाँ से, रास्ते उस पैली से। कहता है वो गुजरा वहाँ से, एकदम से हनेरी से आई, हनेरी तूफान सा आया, हनेरी। तो उसमें से ना आग के शोले निकले हैं, जो बच्चे ने देखे हैं, आग के शोले निकले हैं। तो उसके बाद वो जब शोले आए हैं, दोस्तों ने देखे हैं, खैर वो भाग गए हैं, वो बच्चा भी भागा है, गिरा है, फिर भागा है, 2-3 बार गिरा है, फिर उठ के ना फिर घर आया। उसके बाद उसको बुखार हो गया है, तबीयत उसकी ख़राब हो गई है। उसको इस तरह वो कहते हैं कि आवाज़ें निकालता था कि वो गां वो गोश्त मांग रही है, इधर खड़ी हुई है, गां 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 की आवाज़ करता था, कि जैसे बैल होते गाय बछड़ा जी। कहता है उसको काफ़ी देर ये मसला रहा है। तो घर वाले परेशान हो गए भी ये बच्चे को हो क्या गया है। तो खैर सुबह हुई, उसके बाद उन्होंने 1 दिन 2 दिन इस तरह ही वो, तो उसकी हालत दिन ब दिन काफ़ी खराब होती गई। खैर वक्त गुजरा, उन्होंने फिर जहाँ पे भी लेके जाए गए, इधर ले गए उधर ले गए, सियानों के पास, इलम वाले को, जो भी जो बताता है इसको ये मसला है, इसको ये उसको कहते उन्होंने करवाया, लेकिन उसको आराम नहीं आया। कुछ 2-4 दिन 10 दिन उन्होंने ऐसा किया, लेकिन कहते हैं कि तकरीबन 2-2.5 साल वो इसी तरह इसी बीमारी में लड़ता रहा वो बच्चा जो। उसके बाद कोई अल्लाह का बंदा आया, कोई जिधर भी था उसने उसको उसका इलाज किया। वो जो उसके अंदर सब जो थी ना चीज,
وہ پھر بولی کہ یہ جو بچہ ہے میرے جو آل اولاد تھی وہ سوئی ہوئی تھی، یہ بچہ وہاں سے اوپر سے گزرا ہے، اس نے ہمیں اچھا تنگی دی ہے، میرے بچے جو سمجھ لے کے زخمی ہوئے تو اس وجہ سے میں ان کے اوپر آئے ہوں، ابھی تو یہ بچ گیا، میں نے اس کا بہت برا حال کرنا تھا، تو اس وجہ سے میں اس کی حالت یعنی کس طرح خراب کر دی ہے، تو اب میرے بچے ٹھیک ہوں گے تو میں اس کو ٹھیک کروں گا، نہیں تو میں نے نہیں اس کو ٹھیک کرنا، میں نے پیچھے نہیں چھوڑنا، وہ بھی زخمی ہے۔ تو خیر اس نے اس کو سمجھایا کہ یہ انسان، اس کو کیا نظر آ رہا تھا کہ آپ ادھر ہو، آپ کے بچے ہیں، تو خیر وہ جنات بولو، اس نے کہا کہ بھائی چیز جو اس کے اندر بچے کی بولی، وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جگہ ہی انہوں نے یعنی کہ کہتے ہیں کہ جس بندے نے وہاں پہ حل چلانے کی کوشش کی نا، اس کا ٹریکٹر الٹ گیا تھا حل والا، اچھا اچھا، وہی اٹھ گیا تھا۔ وہ بھی الٹ گیا، وہ بند ہو گیا، الٹ گیا، کوئی چکر نہیں، وہ نہیں چلا وہاں پہ، انہوں نے پھر جگہ چھوڑ دی کہ بھائی یہ بڑے بڑے وہاں پہ ہیں، حالانکہ وہ جس کی جگہ ہے نا 3-4 ایکڑ جگہ ہے، ویسے کی ویسے بنجر پڑی ہوئی ہے، اچھا، اور وہ بندر ٹھیک پڑی۔ ٹھاک امیر بندے ہیں، وہاں کے علاقے کے نا ذمہ دار لوگ ہیں جس کو کہتے ہیں وہ ہیں، لیکن وہ حال نہیں، بڑے بڑے کوئی چکر نہیں ہے، علم والے بلایا کہ وہاں پہ کر لے، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوا۔ خیر وہ دوست نے ہم سے رابطہ کیا، خیر وہ اس بندے نے اس کو جیسے بھی کرا کے نو وہ جنات سے اس کی جان چھڑائی اس بچے کی، اب ماشاءاللہ ٹھیک ہے بچہ وہ، لیکن یہ کہ وہی علم والا اس جگہ کو خیر نہیں صاف کر سکا، اس پہ ویسے کی ویسی وہ پہ، تو خیر اس دوست نے مجھے ایسا بتایا تھا کہ اگر آپ کو بلائیں وہاں پہ، وہ جگہ دو ہے جو جتنی بھی، تو اب جگہ دکھائیں آپ کو، ان سے بات کر سکتے ہو، وہ جگہ چھوڑ کے جا سکتے ہیں جنات جو وہاں پہ رہائشی ہیں، کیونکہ پریشان جیسی بات، ان کا گھر ہے جو دوست ہے ان کا، تو وہاں پہ تو انہوں نے رہنا ہے، ان کی زمین بھی ہے، وہ بھی کاشتکاری کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ یار ان چیزوں سے جان چھڑا دیں، تو یہ چیز تھی، میں کہ یار جس کی جگہ ہے وہ بات ہمارے ساتھ آ کے کرے تو ہم کر دیں گے، کہتے ہیں یار وہ تو مشکل ہے، لیکن ہم اپنی سیف سائڈ کرنا چاہ رہے ہیں، تو میں پروفیسر صاحب یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایسا ہو سکتا ہے یعنی کہ نہیں ہو سکتا ہے، یہ بھی چیز ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے نہیں، جب جگہ پہ دیکھیں گے کیا مسئلہ کیا نہیں ہے، اس کے بعد ظاہر ہے اگر وہ مالک نہ بیٹھے، آپ دیکھو دوسرا بندہ وہ پیسے لگائے گا، آپ کو پتہ ہے ایسے نہیں کسی کو اٹھا کر باہر پھینکتا جاؤ یا آپ نکلو باہر، ظاہر کچھ ان کا جو بھی ان کا کوئی ہدیہ جو کچھ دینا پڑے گا، جو کچھ لینا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو دے کر ہی نکالیں گے ہم باہر، ان کے سامنے نکالیں گے، یار یہ دیکھا یہ کر دیا، یہ کہا اوکے ہو گیا، اب کیسے مرضی بیٹھیں، حل لگائیں جو مرضی کرے، کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن شرط مالک بیٹھے، اب دوسرا بندہ بیٹھے گا وہ اپنے پاس پیسے لگائے گا، نہیں وہ تو نہیں، وہ تو جگہ ہی کسی کی ہے، دیکھو ہم نے دشمنی تو نہیں ڈالنی ان کے، ہماری ان کو دشمنی تو نہیں ہے، جو کن کی جگہ ہے وہاں پہ جو رہائش ہے کن کی، جو بھی جنات کی ہے یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن ہم جا کر دشمنی کیوں ڈالیں، ہمیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، دیکھو ہمارا بھی ایک انسان ہے ہم، ٹھیک ہے، وہ آ گئے لیکن ہمیں تو نہیں کچھ کہہ رہی ہے، یا کسی بندے کو تنگ کرے پھر ہم جا کر اس کو کریں، تو ان کی وہاں پہ رہائش ہے، اب دیکھو آپ کا گھر ہو، آپ کو نکالیں باہر، آپ نکلیں گے کبھی باہر، آپ تو پورا کوشش کریں گے، دار کی طرف بھاگیں گے، لڑیں گے بھی، تھانوں کی طرف بھی بھاگیں گے، ہر طرف کوشش کریں گے آپ، تو یار یہ بندہ میری جان چھوڑے، تو یار پھر وہ بھی کریں گے، یہ چیزیں ہوتی ہیں، باقی وہ انشاءاللہ جب ان کے بیٹھیں گے جو مالک بیٹھے پھر انشاءاللہ اس کا حل کیا جائے گا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاک کلام میں بہت بڑی طاقت ہے۔ اور باقی جو آپ بتا رہے ہیں وہ بچے جو اس کو کثرتی جا رہے ہو، ان کے فیملی کے اوپر جو گزرے، جو کوئی مثلا ٹھیس لگی اس کی وجہ سے انہوں نے اپنا بدلہ لیا ہے، واقعی یہ حقیقت جان نہیں چھوڑتے، یہ جنات جو ہوتے ہیں بہت خطرناک ہوتے ہیں، یہ ان کا بچے کے اوپر یا کوئی مسئلہ سیر کرے جان نہیں چھوڑتے، یہ بندے کو جہاں تک بچاتے ہیں جہاں تک بندے کی سوچ نہیں ہے۔ ناظرین یہ دیکھیں جو اعظم بھائی نے بات بتائی آپ نے سنی ہے، ناظرین یہ بالکل حقیقت ہوتی ہے، یہ کوشش کریں کہ آج کل آپ کو پتہ ہے یہ جو بچے جو بڑے بندے کی غلطی کر لیتا ہے، بعد میں سیانے کہتے ہیں جی آپ نے کبھی ایسا کر لیا یا کسی نے آپ کو اوپر علم کر لیا، ایسا کر لیا، لیکن وہ علم نہیں ہوتا، بائی ٹائم ہوتا ہے، آپ نے کوئی غلطی کی ہے تو آپ کو نہیں پتا، کوئی تیسری آنکھ آپ کے پاس نہیں ہے، جو آپ ایک عام آدمی ہو، تیسری آنکھ جو ہوتی ہے اگر آپ کو پتا ہو، تیسری آنکھ آپ کے پاس، آپ کو پتا ہوگا یار یہاں پہ کوئی بیٹھا ہے، یہاں پہ کوئی 3 بندے بیٹھے ہیں یا 2 بندے بیٹھے ہیں، تو آپ ان کو اٹھائیں گے یا کچھ نہیں کہیں گے، دوسری سائڈ پہ گزر جائیں گے، اگر آپ کے پاس تیسری آنکھ نہیں ہوگی آپ تو اس کو اوپر گزر جائیں گے، تو وہ کیا کریں گے، وہ نقصان کریں گے۔ یہ مسئلہ کافی سلسلہ چلتا ہے، ایسے دنیا میں چل رہا ہے، جو ہمارے بہن بھائی پریشان ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ تو ناظرین باقی انشاءاللہ آپ کو ہر ویڈیو پہ ہر باتیں آپ کو اچھی ملیں گی، اور بہت ہی اچھی ملے گی، جو انسان کے اوپر گزرا ہوا مسئلہ وہ سنایا جائے گا، پھر آپ کو بتایا جائے گا انسان کے اوپر ایسے ایسے مسئلے گزرتے ہیں جو آپ کو بتایا جا رہا ہے، جو ہمارے حقیقی کائنات میں
ویڈیو دکھائی جا رہی ہے۔ ناظرین آپ نے سبسکرائبر کریں، بیل آئکن کریں اور لائک کریں اور دل بھرپور سے، کیوں آپ کو بیل آئکن ضرور کریں تو آپ کو نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین اب اجازت دیں اپنے پیارے پروفیسر محمد یوسف کو۔ اللہ حافظ۔